بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ویڈیو تھنگس۔ سو گائز، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے، فٹ ہوں گے۔ امید دعا سب کے لیے لگا کا سب سے ہمیشہ خیریت سے، ہمیشہ اپنے زمان میں تمام پریشانیوں، تمام آفتوں اور تمام بلاؤں سے دور کیا آپ لوگ بستے مسکراتے رہیں، خوش رہیں۔ بات ویورس، ویڈیو تھنگ پر آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں کروشیٹ بیبی فراکس، جس میں نیو بورن بیبیز کے، ٹولڈر بیبی گرلس کے نیو فراک ڈیزائن آئیڈیاز موجود ہیں۔ نیو فراک کی کلیکشن حاصل کریں گے آپ لوگ میرے چینل پر۔ تو اگر ویڈیو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں، میرے چینل پر نیو ہیں، تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ لوگوں کو میرے چینل پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی حاصل ہو سکے گا، اور آپ لوگ میرے چینل کی ویڈیو کو انجوائے بھی کر سکیں گے۔ سو دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں ٹولڈر بیبی گرلس کے خوبصورت فراکس، سمر فراکس۔ ملتے رہیں گے آپ لوگ میرے چینل پر۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔